انسان جهات با بنا ماي جو بره هات با برانا ماي او دوسرا دوسرا بنار پاکستان اوپر سے اگر بارش ہو جا او بغیر بنیان کرتا پیناو او فیس بک پہ کرول کرول لائک پڑتا بینا نوجوانو جی آئی جی بہت ہی پیارا انسٹیٹیوٹ ہے مجھے ہنسی آ رہی ہے لگوں پہ مطلب اتنی ملوش شکل ہے میں نے نہیں دیکھی ایک طرف حسن بیٹھا میں آپ کو بتاؤں نیچرل بیوٹی ادھر ہے بھائی اتنی بیوٹی قدرت نے میک اپ کیا ہوا ہے سر میرا نوجوان میرے جو گرو ہے سر آصف ان کے لیے کلاپنگ کریں گے یہ بندہ اتنا گورا ہے اتنا یہ بندہ گورا ہے اس کو لائٹنگ کی ضرورت نہیں ہے خوب برو نوجوان ہے اللہ آپ کو خوش رکھے سر میرے لیے اتنا ہی تھا آج کے لیے